نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، مجھ سے یہ پوچھا گیا کہ حمنا اور دانیہ میں سے کون سا نام بہترین ہے، کون سا نام ہمیں رکھنا چاہیے؟ حمنا کو ہم لے لیتے ہیں کہ ہا میم نون اور چھوٹی ہے، اس کا معنی بنتا ہے انتہائی سمجھدار لڑکی، ذہین فتین لڑکی. ماشاءاللہ نام بھی چھوٹا سا ہے، معنی بھی بہترین ہے. یہ صحابیہ کا نام ہے اور صحابیہ میں سے بھی حضرت ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمشیرہ ہیں، تو لہٰذا یہ نام باعث برکت ہے، ضرور رکھنا چاہیے. اب لے لیتے ہیں دانیہ نام. دانیہ کا معنی ماشاءاللہ اچھا ہے، قریب ہونے والی، نزدیک ہونے والی، جھکنے والی، جس کے اندر عاجزی ہو. یہ ماشاءاللہ نام بھی اچھا ہے، معنی بھی اچھا ہے، لیکن صحابیات کے ناموں میں سے یہ نام نہیں ملتا. تو لہٰذا حمنہ اور دانیہ، ان دونوں میں سے جو باعث برکت نام ہے وہ تو ہے حمنہ، معنی بھی اچھا ہے اور نسبت بھی بڑی اعلیٰ ہے. رہا مسئلہ دانیہ کا، تو اس کے رکھنے کی گنجائش ہے اس لیے کہ اس کا معنی اچھا ہے. دعاؤں میں یاد رکھیں، صدقہ جاری سمجھ کے شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.